ملیڈ سٹی میں دو موبائل فون شاپ پر ڈکیتی۔ واردات میں ملزمان 309 موبائل فون اور لاکھوں روپے لے اڑے۔ واردات نادرا کے آفس واقع رضا موبائل مارکیٹ میں ہوئی۔ ملزمان نے دکانوں سے 309 موبائل فون لوٹ لیے۔ موبائل فون شاپ پر ڈکیتی، ملزمان ایک دکان سے 11.5 لاکھ اور دوسری دکان میں موجود 5,000 روپے بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ مالک عمر غنی نے کہا، دکان معمول کے مطابق بند تھی، آج پہنچے تو تالے ٹوٹے اور سامان بکھرا ہوا تھا۔ ملزمان دونوں دکانوں سے 2.25 لاکھ روپے مالیت کا دیگر سامان بھی لوٹ کر لے گئے۔ ارسلان احمد، حدت نیوز، کراچی۔